مجھے لوگ بیرون ملک سے فون کرتے ہیں کہ حکیم صاحب ہماری شادی ہو گئی ہے، شادی کے بعد بھی ہم مجزنی کرتے ہیں۔ بہت سارے بچے ایسے کہتے ہیں جن کو اطلام ہوتا ہے، یعنی اللہ بھی ہمارے راز رکھنے والا ہے۔ اطلام اور جریان کا میں آپ کو روحانی علاج آج بتاتا ہوں۔ رات کو دائیں کروٹ سوئیے یا بائیں کروٹ سوئیے، سونے سے پہلے سونے کی دعا، اس کے بعد اول آخر درود ابراہیمی اور بسم اللہ پڑھ کر سورت طارق پڑھیے۔ میں آپ کو سورت طارق آج ترجمہ کے ساتھ بھی بتاتا ہوں، لیکن آپ ترجمہ اگر آپ کو آتا ہے تب بھی ٹھیک ہے، نہیں آتا تو آپ سورت طارق لازمی پڑھیے۔ اور آپ کو یہ بھی اندازہ ہو، جو لوگ مجزنی کرتے ہیں، جو لوگ زنا کرتے ہیں، ہمیں بڑی فخر سے آ کے لوگ کہتے ہیں کہ حکیم صاحب ایک میری بیوی ہے، دو میری گرل فرینڈ ہیں۔ دوسرا بندہ ہمیں آ کے کہتا ہے حکیم صاحب میں نے ساری زندگی عیاشی کی، ساری زندگی شراب و شباب میں گزر گئی، اب میری شادی ہوئی ہے، شادی کے بعد میرے پاس طاقت نہیں ہے کہ اپنی بیوی کو میں طاقت دے سکوں۔ یقین کیجئے آج میں آپ کو سورت طارق بتاتا ہوں، ایسے افراد جو اپنی جوانی پر بڑا فخر کرتے ہیں، اللہ فرما رہے ہیں میں نے تجھے گندے قطرے سے پیدا کیا گیا ہے، جو اچھلتا ہوا پانی ہے، جو پیٹ اور ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ تو پہلے نمبر پر اطلام کا روحانی علاج سورت طارق، دائیں کروٹ یا بائیں کروٹ آپ سوئیے، پیٹ کے بل نہ سوئیے، رات کو 1 اور 3 بجے کے درمیان ٹوائلٹ آپ لازمی جائیے، پیشاب کیجئے۔ اللہ بھی ہمارے راز رکھنے والا ہے، آپ کو اپنی جوانی پر فخر نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ عاجزی سے رہیں اور اس ایک آیت سے خلے گا ممائن دا، میں نے تجھے کیسے پیدا کیا، ایک گندے قطرے سے پیدا کیا، ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا۔ تو میں آپ کو عرض کرتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق، والسماء والطارق قسم ہے آسمان کی اور رات کو آنے والے کی، وما ادراک ما الطارق اور تمہیں کیا معلوم کہ رات کو آنے والا کیا ہے، ان نجم الساقب چمکتا ہوا ستارہ، ان کلو نفس لما علیہا حافظ، کہ کوئی جان ایسی نہیں جس کی کوئی نگرانی کرنے والا اس کائنات میں موجود نہ ہو، فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، اب انسان کو دیکھنا یہ چاہیے کہ اسے کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے، خُلِقَ مِمَّا اِنْ دَافِقَ، اسے ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے، یخرج من بین الصلب والترائب، جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے، انہ علی رجعہ لقادر، بے شک وہ اسے دوبارہ پیدا کرنے پر مکمل قدرت رکھتا ہے، یوم تبل السرائر، جس دن تمام پوشیدہ باتوں کی جانچ ہوگی، فما لہ من قوت ولا ناصر، تو انسان کے پاس نہ اپنا کوئی زور ہوگا اور نہ کوئی مددگار، والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع، قسم ہے بارش بھرے آسمان کی اور پھوٹ پڑنے والی زمین کی، انہ لقول فصل، کہ یہ قرآن ایک فیصلہ کن بات ہے، وما ہوا بالحزل، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے، انہم یقیدون کیدا، اور کافر لوگ اپنی چالیں چل رہے ہیں، وَعَقِيدُ قَيْدًا، اور میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں، فَمَاحِلِ الْكَافِرِينَ أَمْحِلْهُمْ رُوَيْدًا، اے پیغمبر، اے رسول، کافر لوگوں کو ڈھیل دو اور انہیں تھوڑے عرصے اپنے حال پر چھوڑ دو۔